اضافی گندم مہنگی خاد خریداری اسکینڈل وفاقی سیکرٹری قومی تحفظ خوراک کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ بات کرتے ہیں اسلام آباد سے، جہاں اضافی گندم اور مہنگی خاد خریداری اسکینڈل میں اہم پیش رفت۔ وزیراعظم شہباز شریف نے وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی حکام پر شدید برہم ہوئے۔ وزیراعظم کی ہدایت پر وفاقی سیکرٹری فوڈ سیکیورٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد آصف کے خلاف سخت ایکشن لے لیا گیا۔